پہنچی بلور آفیشیل پیج پہ خوش آمدید. آپ کو ٹریفک کے مناظر دکھا رہے ہیں اس وقت ہم. چاندنی چوک ٹاؤن شپ لاہور کے نزد پولیس اسٹیشن ہے, وارڈن کا دفتر ہے, ڈالفن کا آفس ہے. اب میں نے لائیو ویڈیو بند کیا ہے. جی ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ڈبل ون ڈبل ٹو کی گاڑی بھی بیچ میں بیچاری پھنس گئی ہے.